بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأتباعه وأصحابه الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم بھائیو دوستو اور قابل احترام ماں و بہنوں، رمضان مبارک کی چھٹیوں کے بعد آج سے ہم تفسیر قرآن کا درس پھر شروع کر رہے ہیں. رمضان مبارک سے پہلے ہم سورۃ توبہ کے آخر تک پہنچے تھے، تو آج ہم انشاءاللہ سورۃ یونس کی ابتدا سے، سورۃ یونس کے آغاز سے ہی اپنے درس کا انشاءاللہ اپنے درس کو شروع کرتے ہیں. یہ دعا کرتے ہوئے کہ اللہ رب العزت آپ سب کا یہاں آنا قبول فرمائے، اور یہ جو پروگرام ہے جس میں ہم مغرب کی نماز کے بعد مختصر صحیح بخاری پڑھتے ہیں اور عشاء کی نماز کے بعد تفسیر قرآن کا درس ہوتا ہے، اس پروگرام کو اللہ رب العزت ہم سب کے لیے، جتنے بھی ہم اس میں شریک ہوتے ہیں، بھائی بہنیں، حتیٰ کہ آن لائن جو لوگ ہمیں سنتے ہیں یا دیکھتے ہیں، سب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہم ہمارے لیے اس پروگرام کو ذریعہ آخرت کو ذریعہ نجات بنائے، اور اللہ رب العزت ہمیں اپنے دین کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ قرآن و حدیث کا فہم نصیب فرمائے، اور قرآن حدیث پر اللہ رب العزت ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. تو شروع کرتے ہیں کہ آج کا درس سورۃ یونس سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را، تلك آیات الکتاب الحکیم. الف لام را، یہ جو تین حروف ہیں یہ حروف مقطعات میں سے ہیں، اور ہم پہلے کئی بار واضح کر چکے ہیں سورۃ بقرہ سے لے کر درمیان میں جتنی بھی سورتوں کے شروع میں حروف مقطعات آتے رہے، تو ہم ہر مرتبہ یہ بیان کرتے آئے ہیں کہ حروف مقطعات وہ ہیں جن کی مراد اور جن کا معنی، جن کا مفہوم کس کو معلوم ہے؟ صرف اور صرف اللہ رب العزت کو معلوم ہے. اس لیے حروف مقطعات کا ترجمہ کرتے ہوئے یا معنی یا تفسیر بیان کرتے ہوئے یہی کہا جاتا ہے کہ اللہ اعلم بمرادہم، کہ ان حروف کی مراد اور ان کا مفہوم اور ان کا مقصد وہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کو معلوم ہے. اس کے بعد فرمایا، البتہ ہم یہ بات بھی بات کر چکے ہیں کہ حروف مقطعات کے ذریعے کئی صورتوں کو شروع کر کے در حقیقت اللہ رب العزت نے عرب کے فصحا اور بلا کو چیلنج کیا. عرب کے وہ لوگ جو کہ عربی زبان میں فصاحت اور بلاغت کے ماہر تھے، عربی زبان کے ماہر تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو چیلنج کیا. ان کو یہ کہا کہ دیکھو یہ جو قرآن حقیق ہے یہ انہی حروف پر منحصر ہے، انہی حروف پر مشتمل ہے جن حروف پر تمہارا عربی کلام مشتمل ہوتا ہے. یہ جو حروف ہیں یہ عربی زبان کے روح حروف ہیں جن حروف پر تمہارا عربی کلام مشتمل ہوتا ہے، تو قرآن بھی انہی حروف پر مشتمل ہے. لیکن اگر تمہارے اندر طاقت ہے تو پھر لاؤ ذرا اس کلام جیسا کلام، قرآن مجید کی صورتوں جیسی کوئی صورت لا کر دکھاؤ، دس صورتوں جیسی دس صورتیں تم اپنی طرف سے بنا کے لاؤ، یا پھر قرآن مجید کی ایک ہی صورت جیسی ایک صورت اپنی طرف سے لا کر دکھاؤ. اور بلکہ اللہ تعالیٰ نے چیلنج کر دیا، یقول لا اجتمع الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله. اب کہہ لیجیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر جن و انس جمع ہو جائیں اور سارے مل کر کوشش کریں کہ اس قرآن جیسا قرآن لے کے آئیں، لا یکون بمثلہ، تو اس جیسا قرآن نہیں لا سکتے. ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، چاہے وہ سب آپس میں ایک دوسرے کے مددگار کیوں نہ ہو، سارے مل کر کوشش کر لیں پھر بھی وہ اس قرآن جیسا قرآن نہیں لا سکتے. تو یہ ایک حکمت ہے، یہ حروف مقطعات سورت کے شروع میں ذکر کرنے کی متعدد حکمتوں میں سے ایک حکمت جو میں نے ابھی ذکر کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان حروف کے ذریعے در حقیقت عرب کے فصحا اور بلغا کو چیلنج کیا ہے کہ یہ وہ حروف ہیں جن پر یہ قرآن مجید مشتمل ہے. یہی الف لام با حا میم
الف لام ميم قاف ها يا عين صاد الف لام ميم صاد ها ميم عين سين قاف. یہ جو حروف ہیں ان حروف پر ہی قرآن مجید مشتمل ہے اور یہ عربی زبان کے حروف ہیں اور انہی حروف پر تمہارا کلام بھی مشتمل ہوتا ہے. تو اگر ہمت ہے انصافت ہے تو پھر لا کے دکھاؤ ذرا قرآن جیسا کلام, لیکن نہیں لا سکتا اور قیامت تک اس قرآن جیسا قرآن نہیں لایا جا سکتا ہے. یہ جلد ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اس کے بعد فرمایا تلک آیات الکتاب الحکیم, یہ جو آیتیں ہیں یہ حکمت والی کتاب کی آیتیں ہیں. یہ قرآن مجید کی آیات کس کتاب کی آیات ہیں؟ حکمت والی کتاب. اس کتاب کے اندر جو اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں وہ پر حکمت, ان کے اندر یقیناً اللہ رب العزت کی کئی حکمتیں ہیں جن کو جن میں سے بعض حکمتیں ہمیں معلوم ہیں اور بہت ساری حکمتیں ہمیں معلوم ہی نہیں. تو یقینی طور پر اللہ رب العزت کی آیات, اللہ رب العزت کے احکامات, اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کے اندر قرآن مجید کے اندر جو کچھ بھی ذکر کیا ہے اس کے اندر یقیناً حکمتیں بھری ہوئی ہیں, ان میں سے بعض ہمیں معلوم ہیں اور بہت ساری حکمتیں ہمیں معلوم ہی نہیں. اس کے بعد فرمایا اکان للناس عجبا, اکان للناس عجبا, کیا لوگوں کو تعجب ہوا ہے اس بات پر؟ ان اوحینا, کہ ہم نے وہی نازل کی, الی رجل منہم, انہی میں سے ایک آدمی پر, انہی میں سے ایک آدمی پر ہم نے وہی نازل کی, کیا اس پر ان کو تعجب ہوا ہے؟ معنی یہ ہے, یہ استفہام انکاری کہلاتا ہے, معنی یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ انہی میں سے ایک آدمی کو ہم نے ان کی طرف نبی اور رسول بنا کے بھیجا, اس پر ان کو تعجب نہیں ہونا چاہیے. اصل میں وہ لوگ کیا کہتے تھے, یعنی مکہ کے مشرک اور مکہ کے کافر کیا کہتے تھے؟ کہتے تھے دیکھیں یہ نبی بن کے آیا ہماری طرف, اس کو نبی بنا کے بھیجا گیا جو ہم میں سے ہی ہے, جو ہماری طرح کھاتا پیتا ہے, ہماری طرح شادیاں بھی کرتا ہے, ہماری طرح بازار میں خرید و فروخت بھی کرتا ہے, اس کے سارے چال چلن ہوئی ہیں ہماری طرح کے, تو یہ نبی بنا کے بھیجا گیا, اس کو نبی بنا کے دینا اعتراض کرتے تھے اللہ رب العزت. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا اس میں کوئی تعجب کی بات ہے, اس میں کوئی اعتراض والی بات ہے کہ تم میں سے ہی ایک شخص کو اللہ تعالیٰ نے تمہاری طرف نبی بنا کے بھیجا, اس میں تو کوئی تعجب والی بات نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ تم نے تمہاری طرف تمہارے تم میں سے ہی جو شخص نبی بنا کے بھیجا گیا ہے, اس میں حکمت یہ ہے کہ تم وہ شخص تمہارے اندر پیدا ہوا ہے, تم میں سے ہی ہے, تمہارے اندر پیدا ہوا ہے, تمہارے اندر اس کا بچپن گزرا ہے, پھر اس کی جوانی بھی تمہارے اندر ہی گزری ہے, اس کا بچپن بے داغ, اس کی جوانی بے داغ, اس کا نسب بے داغ, یہ وہ ہے جس کو تم اچھی طرح سے جانتے پہچانتے ہو, تو جس کے اخلاق و کردار کی شہادتیں تم خود دیتے تھے کہ یہ تو ہم نے صادق پر امین ہمیشہ سچ بولتا ہے اور یہ امانت والا ہے, تو اس شخص کو نبی بنا کے بھیجا جس کو تم جانتے پہچانتے ہو, جو سچا ہے اور امانت والا ہے اور جس کی بات کو تم سب سمجھ سکتے ہو. اگر یہ یعنی جو جس شخص کو ہم نے نبی بنا کے بھیجنا تھا اگر وہ تم میں سے نہ ہوتا, فرض کریں وہ تمہارا ہم جنس نہ ہوتا, اگر وہ جنوں میں سے ہوتا, اگر وہ فرشتوں میں سے ہوتا, تو تم اس کو کس طرح سمجھتے, اس کی بات کو کس طرح سمجھتے, اس کی دعوت کو کس طرح سمجھتے, اس کو سمجھنا ہی مشکل ہوتا. تو تم میں سے ہی ایک شخص کو نبی بنا کے بھیجنے میں حکمت یہ ہے, ایک یہ کہ وہ شخص وہ ہے جس کو نبی بنا کے بھیجا ہے وہ معروف, جس کو تم جانتے ہو, اس کے اخلاق و کردار کی تم خود گواہی دیتے ہو, وہ بالکل پاکیزہ کردار والا ہے اور اعلیٰ اخلاق والا ہے. اور دوسرا یہ کہ اس کے ساتھ مفاہمت تمہاری آسان ہے, تم اس کی بات کو سمجھ سکتے ہو اور وہ تمہاری بات کو سمجھ سکتا ہے, اس لیے اس میں کوئی تعجب والی بات نہیں. اللہ تعالیٰ فرمایا اکان للناس عجبا, کیا لوگوں کو تعجب ہے, حیرانگی ہے اس بات پر کہ ان اوحینا الی رجل منہم, کہ ہم نے انہی میں سے ایک آدمی کی طرف بھی نازل کی, یعنی اس کو نبی بنا کے بھیجا, تو اس پر تو کوئی تعجب والی بات نہیں. اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے, بشر تھے, انسان تھے, جس پر مشرکین مکہ کو اعتراض تھا. مشرکین مکہ کو اس بات پر اعتراض تھا کہ ہم میں سے ہم جیسے ایک انسان کیوں نہ بات نبی بنا کے بھیجا گیا, ان کو اعتراض تھا, وہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے.
لیکن یعنی وہ اس بات کو تسلیم کرتے تھے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک بشر ایک انسان ہم جیسے ہیں ہمارے پر قادر بھی تھے. لیکن آج کے مسلمان اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں. وہ کہتے نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشر نہیں تھے, جبکہ قرآن مجید نے دو ٹوک انداز میں فیصلہ سنا دیا کہ قل انما انا بشر مثلکم, کیا کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں تمہاری طرح کا ایک انسان ہوں, بس میری خصوصیت یہ ہے کہ یوحا الیہ کہ میری طرف وحی نازل ہوئی, کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے نبی بنایا ہے, مجھے اللہ تعالیٰ نے رسول بنا کے بھیجا, ورنہ میں ہوں ایک انسان تمہاری طرح کا ایک انسان ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے اس حقیقت کو کھول کر بیان کیا, اور ایک جگہ پہ نہیں کئی جگہوں پہ کئی مقامات پر کئی صورتوں میں کئی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اس حقیقت کو واضح کر دیا. لیکن ہمارے مسلمان بھائی اس حقیقت کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو یہ حقیقت بھی سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ بلاتے ہیں ہم نے وہی نازل کی انہی میں سے ایک آدمی کی طرف, اور کیا اس کو مشن کیا سونپا, اس کو جو مشن سونپا وہ یہ کہ انذر الناس, کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ جائیں اور لوگوں کو ڈرائیں. کس بات سے ڈرائیں؟ لوگوں کو اس بات سے ڈرائیں کہ اگر تم لوگوں نے اللہ رب العزت کی فرما برداری نہ کی, اگر اللہ رب العزت کی نافرمانی کی, تو پھر تمہیں جہنم میں جانا پڑے گا. جائیں لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرائیں, جہنم کے عذاب سے ڈرائیں کہ اگر اللہ کی نافرمانی کرو گے, اللہ کا حکم نہیں مانو گے, اللہ کی توحید کے خلاف نہیں کرو گے, اللہ کی توحید کو دل سے نہیں مانو گے, تو پھر تمہیں اللہ رب العزت کے عذاب چکھنا پڑے گا, اللہ کی گرفت میں آؤ گے, اللہ کا عذاب تمہارے اوپر نازل ہوگا. ایک تو یہ مشن ڈرانا لوگوں کو اللہ کے عذاب سے خبردار کرنا, ایک یہ مشن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. دوسرا کیا؟ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا, صرف ڈرانا ہی نہیں ہے بلکہ بشارتیں بھی سنائیے, خوشخبریاں بھی سنائیے. دیجئے خوشخبریاں کن کو؟ الَّذِينَ آمَنُوا, ان لوگوں کو خوشخبریاں دیجئے, ان کو بشارتیں دیجئے جو ایمان لائے. کیا خوشخبریاں؟ أَنَّ لَهُمْ قَدَمَ صِدْقٍ عِندَ رَبِّهِمْ, کہ ان ایمان والوں کے لیے ان کے رب کے ہاں بہت اعلیٰ مقام. قدم صدق کا معنی ہے بلند مرتبہ, بلند درجہ ہے ان کے لیے, بہت اچھا مقام و مرتبہ ہے ان کے لیے. اور وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے ہاں ایمان والوں کے لیے جو بلند مرتبہ ہے وہ کیا ہے؟ جنت. ان کو مثال دے دیجیے, گویا اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مشن سونپ کے بھیجا وہ دو چیزوں پر مشتمل, جس کو اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ میں بھی بیان فرمایا کہ بشیراً ونذیراً, بشارتیں سنانے والے, خوشخبریاں دینے والے اور ڈرانے والے. یہ مشن کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ میدان دعوت میں کام کرنے والے جو لوگ ہیں ان کا مشن بھی انہی دو چیزوں پر مشتمل ہونا چاہیے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے اللہ کے داعی تھے, دین کے داعی تھے. تو دین کے اس سب سے بڑے داعی کا منہج کیا تھا؟ کہ وہ ڈراتے بھی تھے اور خوشخبریاں بھی دیتے تھے. تو آج جو شخص بھی میدان دعوت میں کام کر رہا ہے, کیونکہ علماء جو ہیں وہ انبیاء کے وارث ہوتے ہیں, تو علماء کا منہج کیا ہونا چاہیے؟ علماء کا منہج یہ دو چیزوں پر مشتمل ہونا چاہیے کہ علماء لوگوں کو بشارتیں بھی دیں, وہ بشارتیں جو قرآن اور حدیث میں ثابت ہیں, اپنی طرف سے گھڑی ہوئی بشارتیں ہیں. آج کل لوگ کئی مبلغ جو ہیں وہ اپنی طرف سے گھڑی ہوئی بشارتیں بھی بڑی سناتے ہیں, کس سے کہانیاں سناتے ہیں, عجیب عجیب کس سے کہانی. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. اور اس کو اگر میں اس موضوع کو چھیڑ لوں تو اسی پر آج کا درس ختم ہو جائے, جو جھوٹے کس سے کہانیاں لوگوں کو بیان کرتے ہیں. تو یہ منہج نہیں ہے انبیاء کا. انبیاء کا منہج یہ ہے کہ قرآن اور حدیث سے جو صحیح بشارتیں ثابت ہیں وہ لوگوں کو سنائیں, لوگوں کا ایمان بڑھائیں, ان کا ایمان تازہ کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو ڈرائیں اللہ کے عذاب سے, اللہ کی پکڑ سے, اللہ کی گرفت سے, جہنم کے عذاب سے لوگوں کو ڈرائیں. یہ دو چیزیں حق دائی کے لیے ضروری ہیں. اس کے بعد فرمایا قال الکافرون, کافروں نے کیا کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کے جواب میں؟ کافروں نے کیا کہا؟ ان ھذا لساحر مبین, یہ تو واضح طور پر جادوگر ہے. کس کے بارے میں کہا؟ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں.
فرمایا لو کافروں نے کہا کہ یہ تو واضح طور پر جادو کر. اصل بات یہ ہے کہ جب کافروں کو کوئی جواب نہیں آتا تھا تو سب سے آخری جواب ان کا یہ ہوتا تھا کہ یہ تو جادو ہے, اس کو تو جادو کیا گیا ہے, لہٰذا اس کی بات ہی نہ سنو. چنانچہ مکہ کے جو کافر تھے, جب وہ مکہ میں باہر سے کوئی آدمی آتا تھا, مکہ میں باہر سے کوئی آدمی آتا تھا تو اس کو کہتے تھے کہ دیکھو یہاں پر ایک شخص ہے جس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ بڑا جادوگر, اس کی باتوں میں بڑا جادو پایا جاتا ہے, دیکھنا کہ اس کے ہتھے نہ چڑھ جائے, اس کی بات کو نہ سننا, اس کی گفتگو کو نہ سننا, ورنہ تم بھی اسی طرح سے بے دین ہو جاؤ گے جس طرح وہ بے دین ہے. بن ریاض میں کیونکہ مکہ کے کافر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بے دین کہتے تھے. ایک شخص یمن سے آیا جس کا نام بماد ازدی, ازد قبیلے سے تعلق رکھتا تھا, یمن سے مکہ مکرمہ میں پہنچا تو مکہ کے کافروں سے جب ملاقات ہوئی, وہ اپنے قبیلے کا سردار تھا, مکہ کے کافروں سے ملاقات ہوئی تو مکہ کے کافروں نے اس بماد ازدی کو کہا کہ دیکھو یہاں پر ایک شخص ہے, وہ بڑا جادوگر ہے, اس کی باتوں میں, اس کے کلام میں, اس کی گفتگو میں بڑا جادو پایا جاتا ہے, بس اس کی ہتھیلی نہ جانا, اس سے بچ کے رہنا. یہ زواج الرجی کہتے ہیں میں نے سوچا کہ میں خود بھی تو آپ سے عقل مند ہوں, اللہ تعالی نے مجھے بھی تو عقل دی ہے, مجھے اللہ تعالی نے عقل اور فہم اور سمجھ سے نوازا ہے, تو کیوں نہ ہو کہ میں خود یہ فیصلہ کروں اس کی بات کو سن کر کہ وہ سچ کہتا ہے یا جھوٹ کہتا ہے. اگر وہ سچ کہے گا تو اس کی بات کو مان لوں گا, اور اگر وہ جھوٹ کہے گا, غلط کہے گا, تو اس کی بات کو ٹھکرا دوں گا. چنانچہ ہوا یہ کہ وہ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. یہ دعوات الرجی خود بیان کرتے ہیں. تو یہ حاضر ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ کے پاس جو کچھ ہے پیش کریں, سنائیں مجھے کوئی کلام, سنائیں جو کچھ آپ کے پاس ہے پیش کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ مسرونہ کے الفاظ پڑھے, الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدی اللہ فلا مضل له. آخر تک خطبہ مسرونہ کے جو الفاظ ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھ کے سنائے. تو یہ شخص بڑا متاثر ہوا, کہنے لگا دوبارہ سنائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ الفاظ دوبارہ سنائے, یہ شخص اور متاثر ہوا, کہنے لگا پھر سے سنائے. تیسری مرتبہ پھر گزار آفر کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ یہ الفاظ پھر سنائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ الفاظ پھر سے سنائے, کہنے لگا تیسری بار سننے کے بعد اتنا متاثر ہوا, کہنے لگا کہ آپ کے الفاظ میں اتنی گہرائی ہے, اتنی گہرائی ہے کہ یہ سمندر کی گہرائی تک جا پہنچا. تو پھر اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیعت کی اور اپنا مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا. تو مکہ کے کافر اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے تھے کہ یہ جادو کرے, حالانکہ نبی صلی اللہ نعوذ باللہ حاشا وکلا, ایسے ہرگز نہیں ہو سکتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود جادوگر ہو, یا آپ پر جادو کیا گیا ہو, یا آپ جادو کی تعلیم دینے والے ہوں, یا لوگوں کو جادو کی باتیں سکھانے والے ہوں, حاشا وکلا, ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا. لیکن یہ کافر کا الزام تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. چلیں, ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارا رب وہ ہے جس نے آسمانوں کو پیدا کیا اور زمین کو پیدا کیا, فی ستۃ ایام چھ دنوں میں, فی ستۃ ایام چھ دنوں میں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا آسمانوں کو بھی اور زمین کو بھی. اور اس مفہوم کی آیتیں پہلے بھی گزر چکی ہیں, سورۃ الاعراف میں بھی ایک آیت گزری تھی بالکل اسی طرح سے, انہی الفاظ کے ساتھ, ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش یغشی اللیل النهار یطلبه حثیثا والشمس والقمر الی آخرها. تو ہم نے وہاں پر بھی یہ بیان کیا تھا کہ اللہ رب العزت نے جن چھ دنوں کے اندر آسمان اور زمین کو پیدا کیا, وہ چھ دن کون سے تھے؟ اتوار سے لے کر جمعہ تک, اتوار سے لے کر جمعہ تک کے جو چھ دن بنتے ہیں, ان چھ دنوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا. اور پھر اس کے بعد جو اگلا دن آتا ہے جمعہ کے بعد, اس کو عربی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ یوم السبت. السبت کا معنی ہوتا ہے کاٹنا. چونکہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق کے سلسلے کو کاٹ دیا, یعنی روک دیا, اس لیے اس دن کا نام رکھا گیا یوم السبت, کاٹنے کا دن, یعنی بند کرنے کا دن,
یہ تخلیق کا جو سلسلہ چلا آ رہا تھا آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق کا، پیدائش کا، پیدا کرنے کا جو سلسلہ چلا آ رہا تھا، وہ سلسلہ آ کے رک گیا، وہ کٹ گیا، تو اس کے دن کا نام جو ہے وہ یوم السبت رکھ دیا. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ جو چھ دن تھے، یہ چھ دن وہی تھے جن کو ہم جانتے ہیں کہ دن شروع ہوتا ہے سورج کے طلوع ہونے سے لے کر سورج کے غروب ہونے تک ختم ہو جاتا ہے. تو کیا یہی چھ دن تھے جن کے اندر اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کر دیا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ نہیں، یہ چھ دن اللہ رب العزت کے حساب کے مطابق تھے، نہ کہ ہمارے حساب کے مطابق. کیونکہ اللہ رب العزت کے حساب کے مطابق اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ ان یوما عند ربک کالف سنہ مما تعدون، ایک دن آپ کے رب کے نزدیک آپ کے حساب سے 1000 سال کے برابر ہوتا ہے. اس کے معنی یہ کہ چھ دن جو ہیں یہ کتنے 1000 سال کے برابر تھے؟ 6000 سال کے برابر تھے. اللہ، 6 دن 6000 سالوں کے برابر. گویا کہ اللہ رب العزت نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا 6000 سال میں. حالانکہ اللہ تعالیٰ تو اتنا قدیر ہے، قدرت والا ہے کہ اللہ تعالیٰ کن کہتا ہے تو جس کے بارے میں کن کہتا ہے، جس چیز کے بارے میں کہتا ہے، پھر وہ چیز اسی طرح سے ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کلمہ کن کے ذریعے بھی آسمانوں اور زمینوں کو ایک لمحے کے اندر پیدا کر سکتا تھا، کر سکتا تھا کہ نہ کر سکتا تھا؟ کر سکتا تھا. اللہ تعالیٰ قادر تھا اور قادر ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کیا. اس میں حکمت کیا ہے؟ اللہ اعلم. اس میں کئی حکمتیں ہو سکتی ہیں. ان حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو تربیت دینا چاہتا ہے کہ ہر کام بالتدریج کیا کرے، مرحلہ وار کیا کرے، اسٹیپ بائی اسٹیپ کیا کرے. یہ نہیں کہ ہر کام جو ہے وہ ایک ہی دم ہو جائے، ایسا نہیں ہو سکتا. اسٹیپ بائی اسٹیپ، مرحلہ وار یہ کام ہوتے ہیں. جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو مرحلہ وار پیدا کیا، اور وہ مرحلے کیا تھے؟ اللہ تعالیٰ نے سورۃ حامیم سجدہ میں، حامیم سجدہ میں وہ مرحلے بھی بیان فرمائے. مرحلے کون سے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ أَئِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا ذَلِكَ رَبُّ الْعَالَمِينَ وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِنْ فَوْقِهَا وَبَارَكَ فِيهَا وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا فِي أَرْبَعَةِ أَيَّامٍ سَوَاءً لِلسَّائِلِينَ ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين 7 سماوات في يومين. یہ جو اللہ تعالیٰ نے مرحلے ذکر کیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے زمین کو پیدا کیا 2 دنوں کے اندر، پھر مزید 2 دن اللہ تعالیٰ نے لیے زمین کے اندر جو کچھ، جو بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوقات ان کو پیدا کرنے کے لیے، جن میں پہاڑ، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کو پیدا کر کے زمین کے اوپر گاڑ دیا تاکہ زمین ہلنے سے باہر آ جائے. پھر اللہ تعالیٰ نے بلند ہوا، مستقر ہوا عرش پر، ثم استوى على العرش. اور یہ اللہ رب العزت کی صفات میں سے بہت بڑی صفت ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے عرش پر بلند ہے، اپنے عرش پر مستقر ہے. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت اپنی ذات کے لحاظ سے کہاں پر ہے؟ اپنے عرش پر مستوی ہے، اپنے عرش پر مستقر ہے، اپنے عرش پر اللہ رب العزت بلند ہے. اور اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے
کہ اللہ رب العزت اپنی ذات کے لحاظ سے ہر جگہ پہ موجود نہیں ہے، جس طرح کے لوگ کہتے ہیں کہ اگر وجود ہے کائنات کے اندر تو صرف اللہ رب العزت کا ہے، وحدت الوجود جس کو کہا جاتا ہے کہ وجود ہے کائنات کے اندر تو صرف اور صرف اللہ کا وجود ہے اور کسی چیز کا وجود نہیں، اور یہ جو وحدت الوجود کا عقیدہ ہے یہ کفری عقیدہ ہے۔ جو شخص یہ عقیدہ رکھتا ہے اس کا عقیدہ کفری عقیدہ ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت اپنے وجود اور اپنی ذات کے لحاظ سے عرش پر مستوی ہے، باقی ہر چیز کا وجود ہے، میرا وجود ہے، آپ کا وجود ہے، اور اسی طرح کائنات کی ہر چیز کا وجود اپنی اپنی جگہ پر موجود ہے، لیکن ان ساری چیزوں کو وجود ملانے والا کون ہے؟ وہ صرف اور صرف اللہ رب العزت ہے۔ تو اللہ رب العزت عرش پر مستوی ہے، اور عرش پر مستوی ہونے کی کیفیت کیا ہے آپ میں سے کون جانتا ہے؟ کس کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کے عرش پر مستوی ہونے کی کیفیت کیا ہے؟ اگر کسی کو معلوم ہو تو بتانا ہے۔ ہاں جی، الاستواء معلوم والکیف مجهول، استواء کا معنی معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ بلند ہوا، ٹھہرا، مستقر ہوا اپنے عرش پر، اس کا معنی معلوم ہے، لیکن والکیف مجهول، کیفیت مجہول ہے۔ مجہول کا معنی کیا ہے؟ نامعلوم ہے، اللہ تعالیٰ کے عرش پر مستوی ہونے کی کیفیت نامعلوم ہے، وہ صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ اور ہمارا ایمان ہے، چونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر خود ذکر فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے، تو ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ واقعتاً عرش پر مستوی ہے، عرش پر بلند ہے، مستقر ہے، لیکن اس کی کیفیت اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے۔ اور ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ اس طرح اپنے عرش پر مستوی ہے جس طرح اس کے شایان نشان ہے، جس طرح اس کی کبریائی کے لائق، جس طرح اس کی عظمت اور اس کی بڑائی کے لائق، اس طرح اللہ تعالیٰ اپنے عرش پر مستوی ہے۔ لیکن عرش پر مستوی ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ اپنی صفات کے لحاظ سے ہر جگہ پہ اللہ تعالیٰ سنتا ہے، ہر جگہ پہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو دیکھتا ہے اور ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ کوئی ایسی چیز نہیں جو اللہ کے علم سے باہر ہے۔ وسع کرسیہ السماوات والارض، اللہ کی کرسی نے آسمانوں اور زمین کا احاطہ کر رکھا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کے علم کی انتہا دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ یہ بھی جانتا ہے کہ کس وقت دنیا میں کس درخت کا کون سا پتا گرتا ہے، اللہ کا علم ہے۔ سمندر کی گہرائی میں کیا ہے اور کون سی مخلوقات ہیں جو کیا کر رہی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے۔ یعلم ما فی البر والبحر، حتیٰ کہ اللہ کے علم کا آپ عالم دیکھیں کہ ما تخفی، یا اللہ یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، اللہ تعالیٰ تو آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے، اگر آپ آنکھ کے اشارے سے خیانت کریں گے وہ بھی اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے۔ آپ نے زبان سے کچھ نہیں بولا لیکن آنکھ کے اشارے کے ساتھ آپ نے خیانت کر دی، آنکھ کے اشارے کے ساتھ آپ نے کوئی گناہ کیا، اللہ تعالیٰ کو وہ بھی معلوم ہے۔ اور وما تخفی الصدور، آپ اپنے سینوں کے اندر، اپنے دلوں کے اندر جو کچھ چھپاتے ہیں اللہ تعالیٰ تو وہ بھی جانتا ہے، دلوں کے راز، دلوں کے بھید اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یقیناً عرش پر مستوی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے اندر تمام کی تمام مخلوقات کو سنتا بھی ہے، دیکھتا بھی اور جانتا بھی ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ نے فرمایا یدبر الامر، ذرا سوچیں غور کریں، کیا اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کر کے چھوڑ دیا کہ جہاں جو کچھ ہوتا رہے ہوتا رہے؟ نہیں، یدبر الامر، اللہ تعالیٰ آسمانوں میں اور زمینوں میں پوری کائنات کے امور کی تدبیر بھی کرتا ہے۔ اللہ کی تدبیر کے بغیر کچھ نہیں ہوتا۔ آسمانوں میں اللہ تعالیٰ کی کیا کیا مخلوقات ہیں؟ ان مخلوقات میں سے سورج ہے، چاند ہے، سورج چاند کے نظام کی تدبیر اللہ تعالیٰ نے کی، اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے نظام کے مطابق سورج چل رہا ہے، پر اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے نظام کے مطابق چاند چل رہا ہے، اسی طرح زمین اور زمین کی ساری مخلوقات کا نظام اللہ تعالیٰ خود چلا رہا ہے۔ یدبر الامر، اللہ نے چھوڑ نہیں دیا کہ جو مخلوق جیسے چاہے، جہاں چاہے، جب چاہے، جو چاہے کرے، اور جیسے چاہے کوئی مخلوق رہے نہیں، اللہ تعالیٰ نے ہر مخلوق کے لیے ایک نظام وضع کر دیا، اللہ کے بنائے ہوئے نظام کے مطابق، اس سسٹم کے مطابق پوری کائنات چل رہی ہے۔ یدبر الامر، پھر فرمایا ما من شفیع الا من بعد اذنہ، اللہ رب العزت کے ہاں کوئی شفاعت کرنے والا نہیں مگر اس کی اجازت کے ساتھ۔ مشرکین مکہ کیا کہتے تھے؟
کہتے تھے یہ جو بت ہیں لات عزا منات وغیرہ یہ ہمارے سفارشی ہیں، یعبدون من دون اللہ ما لا یضرهم وما لا ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاءنا عند الله، یہ مشرکین مکہ ان کی عبادت کرتے ہیں جن کے ہاتھ میں نہ نفع ہے نہ نقصان ہے، اور کیا کہتے ہیں هؤلاء یہ جو بت ہیں شفعاءنا عند الله یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں، سفارشی ہونے کا عقیدہ رکھتے تھے، جیسا کہ آج کل بالکل مشرکانہ عقیدے کے مطابق آج کے مسلمانوں نے بھی وہی عقیدہ اپنا رکھا، کہتے ہیں کہ یہ جو قبروں کے اندر دفن ہیں، میں نام یہ بغیر بات کرتا ہوں، جتنے بھی ان کے بزرگان دین ہیں اور ان کے اولیاء کرام ہیں، یہ سب کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ یہ کیا ہے، یہ سفارشی ہے، اس لیے ان کی قبروں کی طرف جاتے ہیں، ان کے درباروں مزاروں پر جاتے ہیں، نظر و نیاز پیش کرتے ہیں اور ان کا وسیلہ بناتے ہیں کہ یہ ہماری ان تک، یہ ان کا عقیدہ ہے ہماری ان تک اور ان کی اللہ تک، تو جس طرح مشرکین مکہ بتوں کے بارے میں عقیدہ رکھتے تھے کہ یہ شفعاء ہیں، سفارشی اللہ کے ہاں، بالکل اسی طرح ان کے بارے میں بزرگان دین کے بارے میں آج کے مسلمان یہ عقیدہ رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس عقیدے کا رد کر دیا اللہ تعالیٰ، اللہ نے فرمایا ما من شفیع الا من بعد اذن، کوئی نہیں ہے شفاعت کرنے والا الا من بعد اذن، ہاں اگر کوئی شفاعت کرے گا قیامت کے دن تو اللہ کی اجازت کے ساتھ کرے گا، حتیٰ کہ آپ دیکھیں نا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جب سجدہ ریز ہوں گے تو اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بیان کرتے رہے، اللہ تعالیٰ اجازت دیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اثر اٹھائیے اور شفاعت کیجیے، آپ کی شفاعت کو قبول کیا جائے گا، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کی اجازت کے بغیر شفاعت کریں گے، جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کی اجازت کے بغیر شفاعت نہیں کر سکیں گے، چلے جائے کہ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کم تر کوئی بزرگ کوئی ولی کوئی امام کوئی عالم اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی بھی شفاعت نہیں کر سکے، ذالکم اللہ ربکم فاعبدوہ، اور پھر یہاں پر یہ بات بھی عرض کرتا ہوں کہ ایک تو شفاعت کرنے والا اللہ کی اجازت کا محتاج ہوگا، اللہ کی اجازت کے بغیر شفاعت نہیں کر سکے گا، حتیٰ کہ نبی بھی شفاعت نہیں کر سکیں گے، اور دوسرا یہ ہے کہ شفاعت کس کے حق میں کرنی ہے اس کے لیے بھی اللہ کی اجازت کی ضرورت ہوگی، اللہ تعالیٰ جس کے بارے میں شفاعت کرنے کی اجازت دیں گے شفاعت کرنے والے اسی کے بارے میں شفاعت کر سکیں گے، اور اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کر دیا ہے، لہذا یہ معاملہ نہیں ہے کہ جس کو چاہے شفاعت سفارشی بنا لے، نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی اجازت پر منحصر ہے، ذالک اللہ ربکم فاعبدوہ، اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوقات میں سے بعض مخلوقات کا ذکر کر کے فرمایا یہ ہے اللہ جو تمہارا رب، فاعبدوہ لہذا تم اسی کی عبادت، جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا اور جس نے آسمان زمینوں کے اندر پہاڑ گاڑ دیے میخوں کے طور پر، جس نے سورج اور چاند کو پیدا کیا اور باقی مخلوقات کو پیدا کیا، یہی اللہ تمہارا رب، لہذا اسی کی عبادت کرو، افلا تذکرون، کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے ہو، الیہ مرجعکم جمیعا، اسی اللہ کی طرف تم سب کو لوٹ کے جانا ہے، وعد اللہ حقا، یہ اللہ تعالیٰ کا سچا وعدہ ہے، انہ یبدا الخلق، وہی سب سے پہلے پیدا کرتا ہے، ثم یعیدہ، پھر اس کو لٹا نہ سکتا ہے، یعنی جس اللہ نے سب سے پہلے انسانوں کو پیدا کیا کیا وہی اللہ انسانوں کو دوبارہ پیدا کرنے پہ قادر نہیں ہے، کیا خیال ہے آپ، اللہ تعالیٰ انسانوں کو دوبارہ پیدا کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا، دوبارہ زندہ کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا، یقیناً زندہ کر سکتا ہے، کیونکہ سب سے جو مشکل کام ہے وہ ابتدا میں پیدا کرنا، ابتدا میں جب اللہ تعالیٰ نے سارے انسانوں کو پیدا کر دیا تو مرنے کے بعد ان کو دوبارہ زندہ کرنا اللہ تعالیٰ کے لیے انتہائی آسان ہے، اللہ یسیر، اللہ تعالیٰ کے لیے بہت آسان ہے کہ اللہ تعالیٰ سارے کے سارے انسانوں کو دوبارہ زندہ کرے، پھر اللہ تعالیٰ جب زندہ کرے گا تو پھر کیا ہوگا، فرمایا لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط، تاکہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بدلہ دے جو ایمان لائے اور اچھے اعمال کیے، بالقسط انصاف کے ساتھ، ایمان والوں کو اور اچھے عمل کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن انصاف کے ساتھ بدلہ دے، پورا پورا بدلہ دے، والذین کفروا، اور جن لوگوں نے کفر کیا، لہم شراب من حمیم، ان کے لیے ابلتے ہوئے کھولتے ہوئے پانی کا مشروب پیش کیا جائے، وعذاب الیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا، بما کانوا یکفرون، کس وجہ سے، اس لیے کہ وہ کفر کرتے تھے،
کافروں کو اللہ تعالیٰ ابلتا ہوا کھولتا ہوا پانی میں چھوڑے اور ان کے لیے دردناک المناک عذاب ہو، جبکہ ایمان والوں اور اچھے عمل کرنے والوں کے لیے بہت اچھا بدلہ ہو۔ هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا، وہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جس نے سورج کو بنایا، ضياء روشنی یعنی روشنی پھیلانے والا بنایا، والقمر نورا اور چاند کو اللہ تعالیٰ نے نور پھیلانے والا بنایا۔ اب یہاں ذرا غور کریں، اللہ تعالیٰ نے دو لفظ استعمال فرمائے ذکر کیے، سورج کے لیے ضیاء اور قمر کے لیے چاند کے لیے نور، حالانکہ ضیاء اور نور دونوں کا معنی ایک ہے، دونوں میں کوئی فرق نہیں۔ روشنی، ضیاء کا معنی روشنی اور نور کا معنی کیا ہے؟ نور کا معنی بھی روشنی ہے، معنی یہ ہے کہ سورج بھی روشنی پھیلانے والا اور چاند بھی روشنی پھیلانے والا، اور ہم دیکھتے بھی اپنی آنکھوں سے کہ سورج نکلتا ہے تو روشنی پھیلتی ہے اور چاند نکلتا ہے تو چاند کے ذریعے بھی روشنی پھیلتی ہے، لیکن فرق کیا ہے دونوں؟ ہاں بالکل، فرق یہ ہے کہ ضیاء کا جو لفظ ہے اس میں یہ وہ روشنی ہے جس کے اندر تپش ہوتی ہے، جس کے اندر حرارت ہوتی ہے، لیکن چاند کی جو چاند کا جو نور ہوتا ہے اس کے اندر تپش نہیں ہوتی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے چاند کے لیے نور کا لفظ استعمال کیا اور سورج کے لیے اللہ تعالیٰ نے ضیاء کا لفظ استعمال کیا۔ پھر فرمایا وَقَدَّرَهُ مَنَازِل، اللہ تعالیٰ نے چاند کی منزلیں بھی متعین کر دی۔ چاند کی منزلیں کیا ہیں؟ چاند کی منزلیں یہ ہیں کہ جب چاند پیدا ہوتا ہے تو انتہائی باریک ہوتا ہے، بالکل باریک، پھر آہستہ آہستہ بڑا ہوتا چلا جاتا ہے، چودہویں رات یہ بالکل مکمل ہو جاتا ہے، یہ اس کی منزل، پہلی رات سے لے کر چودہویں رات تک یہ 14 منزلیں ہیں، پھر اس کے بعد جب 15ویں رات آتی ہے تو 15ویں رات سے یہ پھر باریک ہونا شروع ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ باریک ہوتے ہوتے بالکل 28 تاریخ تک، 28ویں رات تک یہ بالکل باریک سا رہ جاتا ہے، یہ مزید 14 منزلیں ہیں، پہلی 14 اور دوسری 14، یہ جو ٹوٹل کتنی منزلیں ہوں گی؟ 28 منزلیں ہوں گی۔ پھر ایک یا دو راتیں یہ چاند مخفی رہتا ہے اور پھر اس کے بعد دوبارہ شروع ہو جاتا ہے، تو یہ چاند کی منزلیں، وقت در ابو منازل، اللہ تعالیٰ نے چاند کی منزلیں طے کر دی ہیں۔ تو دیکھیں نا اللہ تعالیٰ کا نظام کتنا عجیب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو منزل طے کر دی ہے ہر دن کی ہر رات کے لیے چاند کے لیے، بالکل اسی طے شدہ مقرر شدہ منزل کے مطابق چاند نکلتا بھی ہے اور غروب بھی ہوتا ہے، نکلتا ہے غروب ہوتا ہے، نکلتا ہے غروب ہوتا ہے، بالکل اللہ رب العزت کے دقیق اور باریک نظام کے مطابق۔ کیا مجال ہے کہ یہ اس سے ایک انچ ادھر ادھر ہو؟ اللہ کے نظام کے مطابق اللہ نے اس کے لیے جو منزلیں طے کی ہیں انہیں منزلوں کے مطابق اللہ تعالیٰ یہ چاند جو ہے وہ طلوع ہوتا ہے، چلتا ہے اور پھر غروب ہوتا ہے، پھر طلوع ہوتا ہے، اور حتیٰ کہ یہ پھر اس کے ساتھ مہینہ ختم ہوتا ہے۔ یہ سب کچھ کیوں کیا اللہ تعالیٰ نے؟ لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ، تاکہ تم سالوں کی گنتی معلوم کر، یہ قمری مہینے جو ہیں انہیں قمری مہینوں کے ذریعے ہی ہم سالوں کی گنتی متعین کرتے ہیں۔ سب سے پہلے مہینہ متعین ہوتا ہے کہ یہ محرم کا مہینہ، پھر صفر، پھر ربیع الاول، پھر ربیع الثانی، یہ قمری مہینے، اور پھر جب یہ 12 مہینے گزرتے ہیں ایک سال گزر جاتا ہے، تو قمری مہینوں کے ذریعے ہی سالوں کی گنتی معلوم ہوتی ہے، والحساب، اور اسی طرح حساب معلوم ہوتا ہے۔ حساب کس چیز کا؟ بہت ساری چیزوں کا حساب چاند کے ذریعے معلوم ہوتا ہے، مثلا ابھی رمضان کا مہینہ گزرا ہے، نظر آئے گا رمضان کے روزے شروع ہوں گے، پھر چاند ختم ہوگا، یعنی شوال کا چاند نظر آئے گا تو روزے ختم ہو جائیں گے، تو رمضان مبارک کے روزوں کے حساب 29 یا 30 ہیں وہ چاند کے ساتھ مربوط ہیں۔ اسی طرح سے حج کے دنوں کا جو حساب ہے، ذوالحج کا چاند نظر آئے گا تو آپ کو حج کا دن آئے گا تو جاتے کے نام مکہ مکرمہ سے احرام باندھیں گے، مینا میں چلے جائیں گے، پھر 9 ذوالحج کا دن آئے گا عرفات میں پہنچیں گے، 10 ذوالحج کا دن آئے گا، یہ سارا حساب کس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ چاند کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں اگر ایک عورت فوت ہوتی ہے، ایک خاتون، سوری، کسی عورت کا، کسی خاتون کا خاوند فوت ہوتا ہے، اب اس کو عدت گزارنی ہے، اس کی عدت کتنی ہے؟
چار مہینے دس دن، چار مہینے اور دس دن کا حساب کس طرح سے ہوگا؟ چاند کے ساتھ ہوگا، چاند کے مہینے یعنی قمری مہینے، اسلامی مہینوں کے ذریعے حساب ہوگا، چار مہینے دس دن گزریں گے تو اس کی عدت پوری ہوگی۔ اسی طرح اور بہت سارا حساب جو ہے، بہت ساری چیزوں کے حساب، عیدین کا حساب جو ہے وہ چاند کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے چاند کی منزلیں طے کر دی تاکہ تم ساتھ کی گنتی معلوم کر لو اور حساب معلوم کر لو۔ ما خلق اللہ ذلك الا بالحق، یہ جو بھی اللہ تعالیٰ نے نظام بنایا ہے سورج کا چاند کا، یہ سارے کے سارا اللہ تعالیٰ نے ایسے فضول نہیں بنا دیا، نہیں، یہ سارا نظام اللہ تعالیٰ نے حق کے ساتھ بنایا ہے۔ ما خلق اللہ ذلك، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے حق کے ساتھ پیدا فرمایا ہے، حق کے ساتھ اس کو متعین کیا ہے۔ یفصل الآیات لقوم یعلمون، اللہ تعالیٰ آیتوں کی تفصیل بیان کرتا ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ علم رکھتے ہیں۔ آخری آیت پڑھ لیں، ان فی اختلاف الليل والنهار، دن اور رات کے آنے جانے میں، وما خلق اللہ فی السماوات والارض، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا آسمانوں میں اور زمین میں، لآیات، اس سب میں آیات میں نشانیاں ہیں، لقوم، ان لوگوں کے لیے جو کہ تقوی اختیار کرتے ہیں، پرہیزگاری اختیار کرتے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے نشانیاں رکھی ہیں، رات اور دن کے آنے جانے میں بھی، اور آسمانوں اور زمین کے مخلوقات میں بھی اللہ تعالیٰ نے نشانیاں رکھی ہیں۔ تو جو لوگ متقی پرہیزگار ہیں وہ ان نشانیوں کے ذریعے درس اور عبرت حاصل کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ رب العزت ہمیں قرآن اور حدیث کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو ہمیں اپنا دستور حیات بنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ استغفر اللہ لی و لکم انہ هو الغفور الرحیم۔